السلام علیکم. خیبر پختونخوا کے تمام میڈیکل طلباء کے لیے اہم خبر ہیں. سیدو میڈیکل کالج یعنی ایس ایم سی سوات میں فرسٹ ایئر ایم بی بی ایس کے طلباء نے وائٹ کوٹ سرمنی کو بڑے دھوم دھام اور شان شوکت سے منایا, اور یہ ایم بی بی ایس فرسٹ ایئر کی 28th بیچ تھی جو سیدو میڈیکل کالج میں داخل ہوئے ہیں. یہ ان کی زندگی میں سب سے بڑی خوشی تھی جو ان کو مل گئی. اللہ تعالیٰ ان کو اب توفیق دے کہ وہ ٹھیک طریقے سے یہ ایم بی بی ایس کا ڈگری حاصل کریں اور اس میں ترقی کریں اور فارغ ہو کر اپنے ملک و قوم کی خدمت کریں. وائٹ کوٹ سرمنی علامت ہے اس بات کی کہ ہم اس کوٹ کا لحاظ رکھیں گے اور ہم اس کے تمام تقاضے پورے کریں گے اور حقوق اللہ اور حقوق العباد کو حت الوسعہ پورے کریں گے. اب ان کے ریگولر کلاسز بھی شروع ہوں گے, تو میرا ان کے لیے یہ میسج ہے کہ وہ پہلے دن سے توجہ دے اپنے اسٹڈی پر اور اپنے آنے والے پیشے پر.